आज माह जमादी उस्तानी आखिरी जुमा के दिन कुरान पाक की एक सूरत पढ़ लो। ये सूरत पढ़कर अपने मुकद्दर को संवार लो। आज जुम्मा का दिन है, आज तकदीर के फैसले हो जाएंगे। ये मौका साल में एक बार मिलता है, इस मौके को जाय मत करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माह जमादी उस्तानी आखिरी जुमा का दिन एक ऐसा खास और मुजरब वजीफा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज अगर कोई रब्बे करीम से अपनी तमाम हाजतें पूरी करवाना चाहता है, अपनी किसी नामुकम्मल ख्वाहिश को पूरा कराना चाहता है, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहता है, अपने घर से बेसकूनी और बेबरकती का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा चाहता है, तो आज माह जमादी उस्सानी आखिरी जुमा को ये वजीफा पढ़कर देख लें। ये वजीफा पढ़ने में बहुत आसान है, इतना आसान है कि कोई छोटा सा बच्चा भी पढ़े आराम से पढ़ सकता है। इस वजीफे की ताकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई बंदा माह जमादी उस्सानी आखिरी जुमा ये वजीफा सुबह पढ़ता है तो शाम से पहले पहले हर हाजत पूरी हो जाती है, और अगर शाम को पढ़ता है तो रातों रात तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं। आज का ये खास वजीफा अपनी बहनों और भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि हमें वजीफों का कोई फायदा नहीं होता, जो कहते हैं कि हम दिन रात मेहनत करते हैं और दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी कामयाब नहीं होते। तो वो तमाम मेरे भाई मेरी बहनें दुनिया जहान के तमाम काम छोड़कर आज माह जमादी उस्सानी के आखिरी जुमा ये वजीफा पढ़ लें। ये वजीफा ऐसा है कि जिसे पढ़ते ही तकदीर के बंद ताले खुल जाते हैं, जिसे पढ़ते ही हर बीमारी शिफा में बदल जाती है, जिसे पढ़ते ही घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का, बेसकूनी का, बेबरकती का और लड़ाई झगड़ों का खात्मा हो जाता है। और आजकल हर कोई ये चाहता है कि वो रातों रात अमीर और कबीर हो जाए। अगर आप भी खुली आंखों से मुआवजा देखना चाहते हो तो यह वजीफा पढ़ लो। ये वजीफा आप किसी भी मकसद में कामयाबी के लिए, शादी के लिए, शादी के असबाब के लिए, नौकरी के लिए, कारोबार में तरक्की के लिए, मकरूज है तो कर्ज से नजात के लिए ये वजीफा पढ़ सकते हैं। बाज़ औक़ात इंसान पर जाने अनजाने में करोड़ों का कर्ज हो जाता है, और कर्ज एक ऐसी बला है जब किसी के साथ चिमट जाती है तो खत्म होने का नाम ही नहीं लेती। आज के दिन ये खास वजीफा पढ़ते ही आपका करोड़ों का कर्ज फौरी उतर जाएगा। अगर आप कर्ज से जान छुड़ाना चाहते हैं तो ये वजीफा एक बार लाजमी पढ़कर देखिएगा। आप में से बहुत से माँ बाप परेशान बैठे हैं बेटी के रिश्तों की वजह से, बेटी के रिश्तों के लिए भी ये वजीफा पढ़ सकते हैं। याद रखिएगा कि जब किसी खास वजीफे को किसी खास मकसद के लिए, किसी खास हाजत के लिए पढ़ा जाता है तो इसकी फजीलत और बरकत पहले से ज्यादा बढ़ जाती है। और आज माह जमादी उस्सानी हुर्मत वाला महीना, अल्लाह करीम का महीना, रहमतों बरकतों वाला महीना अपने इख्तिताम की तरफ गामजन है। आज मौका है रब्बे करीम से मांगने का, ये वजीफा कभी किसी का मोहताज नहीं होने देता। बेरोजगारों के लिए रोजगार है, बे औलादों के लिए औलादे नरीना, और दुनिया की हर बड़ी से बड़ी हाजत पूरी हो जाती है। ये अल्लाह वालों का आजमूदा अमल है। आज तक जिस किसी ने ये वजीफा पढ़कर रब्बे करीम से मांगा, जो भी मांगा वो मिल गया। ये वजीफा नसीब खोल देता है, रुकावटें हटा देता है, बंदिशों को तोड़ देता है। वो जो सारी उम्र ना मिल सका, आज माह जमादी उस्सानी के आखिरी जुमा के दिन ये वजीफा पढ़ते ही मिल जाएगा। पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए आपने ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब के बाद पढ़ लें, नमाज इशा के बाद पढ़ लें। आप किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा ये अमल पढ़ सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, अब हम जानते हैं कि आपने ये अमल कैसे पढ़ना है और कितनी बार पढ़ना है। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमल आपके हवाले डेली बेसिस पर करती रहूंगी इंशाअल्लाह। अब अमल क्या है? आज माह जमादी उस्सानी आखिरी जुमा को आपको जब जहाँ जैसे वक्त मिल जाए, बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें या सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं। एक बार सवाब की नियत से दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ भी पढ़िएगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے ساتھ فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے۔ کوئی بے گھر ہے، کرائے کے مکان میں رہتا ہے، اپنا ذاتی مکان خریدنا چاہتا ہے، اس کے لیے پڑھ لے۔ کوئی من پسند نوکری کرنا چاہتا ہے، کوئی کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی چاہتا ہے، آپ اس کے لیے پڑھ لیں۔ اور رب کریم سے آج جو بھی مانگ سکتے ہیں، جتنا بھی مانگ سکتے ہیں، جیسا بھی مانگ سکتے ہیں، آج یہ وظیفہ کسی صورت نہ چھوڑیے گا۔ اگر میرا بس چلتا تو آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کر مصلے پر بٹھاتی اور کہتی کہ آج ماہ جمادی الثانی آخری جمعہ یہ وظیفہ پڑھ لو۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرنے کے ساتھ فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی ناموں کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یا حی یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ یا حی یا قیوم رب کریم کا اسم اعظم ہے جو مستجاب الدعوات بنا دیتا ہے، یعنی کہ مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے، تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے، نصیب کو کھول دیتا ہے، رکاوٹوں کو ہٹا دیتا ہے، بندشوں کو توڑ دیتا ہے۔ آپ نے یا حی یا قیوم کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا حی یا قیوم ایک بار ہو گیا، یا حی یا قیوم دو بار ہو گیا، یا حی یا قیوم تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا حی یا قیوم کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے۔ یا حی یا قیوم 11 بار پڑھنے کے دوران اگر آپ رب کریم سے 11,000 حاجات کی نیت کر کے بیٹھیں گے اور آج کے وہ مقاصد جو آپ کو ناممکن لگتے ہیں تو 11 بار یا حی یا قیوم پڑھنے سے آپ کی 11 کی 11 حاجات، 11 کے 11 مقاصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی انشاءاللہ۔ پہلے نمبر پر 11 بار یا حی یا قیوم پڑھنے کے بعد آپ نے دوسرے نمبر پر کون سا وظیفہ پڑھنا ہے؟ اب آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ آج ماہ جمادی الثانی آخری جمعہ کو سورہ کوثر پڑھنے سے آپ کی 7 نسلوں کے رزق اور دولت کا انتظام ہو جائے گا، گھر کے حالات بہتر ہو جائیں گے، گھر سے بے سکونی بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا، ہر مشکل پریشانی جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ تو اس سے بڑھ کر اور کیا چاہتے ہو؟ بڑا بدبخت بڑا بدقسمت ہے وہ بندہ جو آج اس وظیفے کو چھوڑ دے گا۔ اکابرین فرماتے ہیں کہ ماہ جمادی الثانی کے آخری جمعہ یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق صرف اسی کو ہوگی جسے رب کی ذات رزق اور دولت سے نوازنا چاہتی ہے، جسے کاروبار میں ترقی، عروج، کامیابی عطا کرنا چاہتی ہے۔ سورہ کوثر کو آپ نے صرف 21 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ سورہ کوثر کو بھی 21 بار پڑھ لیں تو اب آپ نے تیسرے نمبر پر وہ وظیفہ پڑھنا ہے جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، یہ عمل مکمل ہو ہی نہیں سکتا۔ تیسرے اور آخری نمبر پر آپ نے رب کریم سے التجا کرتے ہوئے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنا ہے اور یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ یا اللہ رب کریم کا ذاتی نام ہے اور یا محمد رب کے محبوب کا ذاتی نام ہے۔ اللہ اور اللہ کے محبوب کے ذاتی نام کو پڑھنے کے ساتھ آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی، آخرت بھی آسان ہو جاتی ہے۔ گھر سے بے سکونی بے برکتی، لڑائی جھگڑے، میاں بیوی میں محبت کی کمی ایسے ختم ہوتی ہے جیسے ختم ہونے کا حق ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی تقدیر کے بند تالوں کو کھلوانا چاہتے ہیں، جو لوگ آپ کے راستے میں رکاوٹ بنتے ہیں، رشتہ ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کام ہوتے ہوتے رہ جاتا ہے، کامیابی ہاتھوں سے نکل جاتی ہے، آج ماہ جمادی الثانی کے آخری جمعہ کو یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے۔ ایسے ایسے معجزات ہوں گے، ایسے ایسے راستے بنیں گے، آپ کو خود کو بھی یقین نہیں آئے گا کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ آپ نے ان مبارک ناموں کو کیسے پڑھنا ہے اور کتنی بار پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا محمد ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد دو بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ یا محمد کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ یہ تینوں اعمال بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھ لیں تو اس کے بعد آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا، میں نے آپ کو وظیفے کا مکمل طریقہ اچھی طرح سے بتا دیا ہے، آپ نے کتنی بار پڑھنا ہے اور کیسے پڑھنا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب آپ نے اللہ کے حضور خصوصی دعا مانگنی ہے اور اپنی ساری حاجات، ساری پریشانیاں، سارے مسائل
اللہ کے سپرد کر دینے ہیں اور رو رو کر گڑ گڑا کر سچے دل سے پورے یقین کے ساتھ اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ انشاءاللہ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین، اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرن۔ مجھے بھی اپنی نیک دعاؤں نیک تمناؤں میں لازمی یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔